سائیں السلام علیکم سب گرو پر خوش ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ رب کے حکم سے تیل ٹھئی تیار کی آیا حکیم امانت علی خشک حکیم محبوب علی خشک یار یہ سبھی کے سلام ہوجن گھنے میں گھنا ان شاء اللہ تیل میدان اچھی ہاں تیل کن کھپے اصل تیار آئیں ڈیندی